ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں، حج 2018 کے لیے درخواستوں کی وصولی کا آغاز آج سے ہوگا جو 24 جنوری تک جاری رہے گا، جبکہ قرآن دادی 26 جنوری کو کی جائے گی۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا یعنی شمالی ریجن کے لیے حج اخراجات 2,80,000 روپے، کراچی سکھر کوئٹہ یعنی جنوبی ریجن کے لیے حج اخراجات 2,70,000 روپے ہیں، جبکہ اس میں قربانی کی رقم شامل نہیں ہے۔ رواں سال سرکاری حج اسکیم کے تحت 1,20,000 اور پرائیویٹ حج اسکیم کے تحت 59,210 خوش نصیب حج کی سعادت حاصل کریں گے۔